علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ایچ پی ایس نیوز رپورٹ کراچی. ایچ پی ایس نیوز پاکستان پیپلز پارٹی سندھ کے ایگزیکٹو کا اجلاس. پی پی سندھ کے صدر نثار احمد کھیڑو کی سربراہی میں سیم ہاؤس سندھ میں اجلاس منعقد ہوا. پی پی ضلع گٹکی کے صدر میر بابر علی خان لنڈ کی اجلاس میں شرکت. اجلاس میں 18 اکتوبر کے یوم شہدا کے دن پر بھرپور عوامی طاقت کا مظاہرہ کرنے کا فیصلہ. اجلاس میں پی پی سندھ کے عہدیداران سمیت ڈویژنل اور ضلع صدور شرکت کی. مزید خبروں کے لیے آپ دیکھتے رہیں ایچ پی ایس نیوز.